नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व इन कुंतुम फ़ी रैबिम मिम्मा नज़्ज़लना अला अब्दिना फ़अतू बिसूरतिम मिन मिस्लिही वदऊ शुहदाअकुम मिन दूनिल्लाहि इन कुंतुम सादिकीन फ़इल्लम तफ़अलू वलन तफ़अलू फ़त्तकुन्नार अल्लती वक़ूदुहन्नासु वल हिजारा उइद्दत लिल काफ़िरीन क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु व तआला फ़ी मक़ामिन आख़र इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। नाज़रीन कराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। शोबा उलूम इस्लामिया इंस्टीट्यूट ऑफ सदर्न पंजाब मुल्तान के प्रोग्राम इदराकियात के साथ मैं हूं आपका मेज़बान सैयद इफ्तिखार अली गिलानी। नाज़रीन, आप रमज़ानुल मुबारक की स्पेशल ट्रांसमिशन मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं। रमज़ान और कुरान का आपस में बड़ा गहरा ताल्लुक़ है। अल्लाह ताला कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में इरशाद फरमाते हैं, शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान हुदल लिन्नास, कि रमज़ान का वो बाबरकत महीना जिसमें कुरान नाजिल किया गया और ये हिदायत है पूरी की पूरी इंसानियत के लिए। कुरान के बारे में अल्लाह तबारक व तआला ने ख़ुद बारहा मकामात पर इरशाद फरमाया कि ये एक ऐसी किताब है, तुम इस जैसी कोई आयत नहीं बना सकते, तुम इस जैसी कोई सूरत नहीं बना सकते। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि व इन कुंतुम फ़ी रैबिम मिम्मा नज़्ज़लना अला अब्दिना, कि अगर तुम किसी शक में मुब्तला हो कि जो ये कुरान हमने नाजिल किया अपने बंदे पर, तो फ़अतू बिसूरतिम मिन मिस्लिही, तो इस जैसी एक सूरत बना के ले आओ। वदऊ शुहदाअकुम मिन दूनिल्लाह, और जो भी तुम्हारे गवाह हैं, जितने भी तुम्हारे मददगार हैं, उन सबको तुम बुला लो, इन कुंतुम सादिकीन, अगर तुम सच्चे हो। और अब अल्लाह ताला आगे इसकी मज़ीद बात कर रहे हैं कि फ़इल्लम तफ़अलू वलन तफ़अलू, अगर तुम ऐसा कर लो तो तुम हरगिज़ ऐसा नहीं कर सकते। और एक और जगह अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाते हैं कि इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, कि हमने इस ज़िक्र को नाजिल किया और इसकी हिफाजत भी हम करेंगे। नाज़रीन, आज का प्रोग्राम बहुत अहम है और अपनी नौइयत के हिसाब से एक अछूता और अनोखा प्रोग्राम, कि दुनिया में कितनी भी किताबें आई हैं, ज़बानें जितनी आई हैं, एक वक्त में वो ज़बानें इस दुनिया से मिट जाती हैं, वो किताबें इस दुनिया से ख़त्म हो जाती हैं। लेकिन सीरत निगारों ने भी इस पर लिखा कि आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो मौजज़ात हैं, उन मौजज़ात में जो एक बड़ा मौजज़ा है आपका, वो कुरान मजीद है। और हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के फ़रमान का मफ़हूम है कि कुरान के अजायबात क़यामत तक ख़त्म नहीं होंगे। अल्लाह ने इसकी हिफाजत का ज़िम्मा ख़ुद लिया, और ज़ाहिर है जब अल्लाह ने कुरान की हिफाजत का ज़िम्मा लिया तो इससे रिलेटेड हर चीज़ की हिफाजत का ज़िम्मा अल्लाह ने ख़ुद लिया है। कुरान अरबी ज़बान में है और ये अरबी ज़बान की हिफाजत का ज़िम्मा भी अल्लाह ने लिया है, और क़यामत तक ये अरबी ज़बान ख़त्म नहीं हो सकती। आज 1450 साल बाद भी अरबी उसी तरह से मौजूद है जैसे पहले थी, इसमें कोई तब्दीली नहीं आई, कोई दूसरी ज़बान की आमेज़िश भी इसमें नहीं हुई। तो आज के प्रोग्राम का हमारा मौजू इनइमिटेबल नेचर ऑफ कुरान है, यानी कोई कुरान को कॉपी नहीं कर सकता। अब हम इसका लिंग्विस्टिक एंड लिटरेरी आस्पेक्ट्स का जायज़ा लेंगे, और इस अहम मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए हमारे स्टूडियोज़ में मौजूद हैं मोहतरमा राव आयशा सदीक साहिबा। आपका ताल्लुक़ शोबा इंग्लिश इंस्टीट्यूट ऑफ सदर्न पंजाब मुल्तान से है। आप वहाँ लेक्चरर के फ़राइज़ सर अंजाम दे रही हैं। इसके साथ साथ आप इंग्लिश लिटरेचर की PhD स्कॉलर भी हैं, और इसके साथ साथ आपने कई कोर्सेज़ किए हैं कुरान और हदीस के हवाले से। अस्सलाम वालेकुम मैडम राव आयशा सादिक साहिबा।
میں آپ کو اسٹوڈیوز میں خوش آمدید کہتا ہوں. آپ ایک بہت اہم موضوع پر گفتگو کرنے کے لیے ہمارے اسٹوڈیوز تشریف لائیں. جیسا کہ میں نے انٹرو میں عرض کیا کہ قرآن ایک ایسی اللہ کا کلام ہے کہ جس کو کوئی تبدیل نہیں کر سکتا اور اس کی کوئی کاپی بھی نہیں کر سکتا, اور یہ چیلنج اللہ نے آج سے 1450 سال پہلے دیا اور آج تک اس کو کوئی نہیں کر سکا اور قیامت تک بھی کوئی نہیں کر سکے گا. تو آپ اس کے بارے میں ہمارے ناظرین کو کچھ بتائیں. First of all, sir, thank you very much for making me part of this show, Idrakiyat. I am highly obliged to you for giving me opportunity to talk on this prestigious topic. جہاں تک ہمارا آپ کے سوال کا تعلق ہے کہ آج کا جو موضوع ہے ہمارا دیٹ از دا انمیٹیبل نیچر آف ہولی قرآن, اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے لنگوسٹک اینڈ لٹریری آسپیکٹس کے اوپر ہم بات کریں گے قرآن پاک کے. سر قرآن پاک میں تو خود اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے کہہ دیا کہ مطلب جب آپ ہی کی آیات کو میں لے کے چلتی ہوں کہ کوئی ایک آیت تو ویسے لکھ کر دکھائیں یا کوئی ایک سورت تو بہت دور کی بات ہے, کوئی آیت کوئی ایک ویسا لفظ بھی کمپوز نہیں کر سکتا اور نہ ہی آج تک وہ کمپوز ہوا ہے. اور سب سے پہلے اگر میں اس کی ڈیٹ بیک کروں میں واپس عربی لینگویج میں, تو اللہ تعالیٰ نے سورہ مریم میں آیت نمبر 97 میں فرمایا کہ ہم نے اے محمد ہم نے قرآن پاک جو ہے وہ عربی زبان میں نازل فرمایا, ایک عربی زبان میں, اور پھر ساتھ انہوں نے خوشخبری بھی دی اور پھر ساتھ جو ہے وہ ایک ڈراوا بھی دیا گیا مشرکین کے لیے. تو اب جب اس کی عربی زبان میں آنے کی بات ہوتی ہے تو میں تھوڑا سا نا عربی زبان کی سگنیفیکنس کے اوپر بات کروں گی کہ جب ہم تاریخ کو اٹھا کے دیکھیں تو عربی زبان جو ہے وہ مدر ہے جتنی بھی سیمیٹک لینگویجز ہیں, تو جب وہ ان کی جو ہے وہ مدر کنسیڈر کی جاتی ہے. اور پھر اہل عرب کو دیکھا جائے تو اہل عرب مشہور تھے اپنی ایلوکوینس کی وجہ سے, اپنی فصاحت اور اپنی بلاغت کی وجہ سے وہ مشہور تھے. اور اب جب ہم قرآن پاک کی بات کرتے ہیں عربک میں تو کوئی بھی لینگویج جو ہے وہ سوٹیبل تھی ہی نہیں جو اس وقت کے جو حالات اور واقعات ہے, ایٹماسفیئر ہے, جو سچویشن ہے ان کو پراپرلی ڈپک کر سکے. اور پھر جتنی ریسرچز اب تک ہوئی ہیں یا جتنی ریسرچز جو ہے میں نے پڑھی ہیں, میرا تعلق ہے, تو وہ سب یہی کہتے ہیں کہ قرآن پاک جو ہے اپنی پرفیکٹ بیوٹی میں اللہ پاک کی طرف سے نازل کیا گیا تھا. جب ہم لنگوسٹک لٹریچر فصیح و بلیغ زبان ہے عربی, فصیح و بلیغ ہے, ایلوکوینٹ زبان ہے. اور عربی کے تو شعراء مشہور تھے کہ ان کے جو ہے جو لٹریری فیسٹیول ہوا کرتے تھے, اوکاس کا اگر آپ نے نام سنا ہو تو وہ جو ان کے 4 سیکنڈ سیزن جی اوکاس کا میلہ لگتا تھا, اور وہاں پہ باقاعدہ وہ شعراء آتے تھے, لٹریری چیزیں ان کی پریزنٹ کی جاتی تھی, اور بعد میں وہ خانہ کعبہ میں جو ہے وہ جسے ڈسپلے کی جاتی تھی. تو سارا آج بھی وہ عربی شاعری آج بھی ہمارے پاس اسی طرح سے موجود ہے. اس کی کوئی 7 اسپیسیمن ہے جو موجود ہے, اور اسی کے بعد جتنا عربک لٹریچر ہوا وہ سارا کا سارا وہیں سے ایوالو ہو کے ہمارے سامنے آیا, تو وہ اس کی ایک پاس سگنیفیکنس ہو جاتی ہے. تو جب ہم عربی کی بات کرتے ہیں کہ یہ پرفیکٹ فارم میں ہے, تو آج جیسے آپ نے کہا 1450 سال ہو چکے ہیں, تو اب جب اس میں تبدیلی کیوں نہیں آئی, کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ نے بنا کے ہی پرفیکٹ فارم میں ایک اتاری تھی. وہ ڈیوائن کریشن ہے, وہ ہیومن کریشن ہے ہی نہیں. تو اب اس کی جو ہے ہم عربک کی بات کریں, اس کی گرامر کی, اس کی لنگوسٹکس کی, اس کی جو ہے فریزولوجی کی بات کریں, تو وہ ایک ڈیوائن کریشن ہے. اور کسی ہیومن بینگ میں اتنی سخت طاقت ہے ہی نہیں کہ وہ ان چیزوں کو کمپوز کر سکے یا ویسا کوئی ایک ڈاکومنٹ, کوئی ایک لفظ, کوئی بھی چیز وہ پروڈیوس کر سکے. پھر اب اگر جب ہم عربی ہی زبان کی بات کی جائے تو عربی زبان کا ایک ایک لفظ, ہم لٹریچر کی بات کریں تو ہماری جو لینگویج ہوتی ہے پوئٹک لینگویج کی بات کریں یا پروزک لینگویج کی, تو اٹس میٹریکل کمپوزیشن کی بات, تو عربی زبان کا جو ایک ایک میٹر ہے وہ سارا کا سارا قرآن پاک سے ڈرائیو کیا گیا ہے. تو اس کے, اور وہ ایسا میٹر ہے مطلب اس کی ویسا کوئی اویلیبل عربی لینگویج میں ہے ہی نہیں. مطلب قرآن پاک کی جو میٹریکل کمپوزیشن ہے اگر ہم اس کو اٹھا کے دیکھیں, پھر اگر بات کرتے ہیں ہم اس کی قرآن پاک کی جو ہے سیمینٹک ایکسٹینشن کی بات کرتے ہیں. سیمینٹک جب ہم جو ہے لنگوسٹکس کے پوائنٹ آف ویو سے بات کریں, دیٹ از دا اسٹڈی آف میننگ, معنی کی بات کریں. تو اب یہ دیکھیں کہ قرآن پاک جو ہے اس کی 6666 آیات ہیں, پھر اب اس کے حروف اور اس کے الفاظ, تو وہ ایک ایکسٹینشن ہو جاتی ہے کہ مطلب 1400 سال گزرنے کے باوجود بھی اس میں سیمینٹک ویریشن نہیں آئی ہے, بالکل بھی نہیں آئی ہے. اس کے معنی ویسے ہی کنسسٹنٹ ہے, معنی ویسے ہی اس کے جو ہے وہ انٹیکٹ ہے. ہمارے یہاں لٹریچر میں کہا جاتا ہے کہ جو فارم ہوتی ہے وہ پرماننٹ ہوتی ہے اور جو کانٹینٹ ہوتا ہے وہ موو کرتا ہے. مطلب یہ ود دا پیسج آف ٹائم زبانیں آتی بھی ہیں,
ज़ुबानें ख़त्म भी होती हैं, उनकी वोकेबलरी इनहेंस भी होती है, मायने बदलते भी हैं, बिल्कुल सिमेंटिक्स कहती हैं मीनिंग ऑफ मीनिंग, और जो है मतलब 7 टाइप के और कितने सारे, मतलब उसके जो लिटरल मीनिंग वो बदल ही नहीं सकते, वो एक उसमें कोई एक्सटेंशन की गुंजाइश, क्योंकि बनाने वाले ने, अल्लाह मियाँ ने, सुभान अल्लाह। कंपोज करने वाले ने उसको कंपोज ही ऐसे किया है कि उसमें कोई गुंजाइश रखे ही नहीं है। मतलब मैं ये कहूँ यहाँ बैठ के कि हम कोई एक लफ्ज़ भी उसका निकाल लें और उसकी जगह पे कोई भी आ जाए, उसको एक लफ्ज़ फिट करने की कोशिश करे, दुनिया की सारी ज़ुबानें खंगाल लें, वो वैसा कर ही नहीं नहीं हो सकता। सकता, ये उसका मुमकिन ये नहीं। जब आप बात करते हैं इजाज़ुल कुरान की, यही तो मौजज़ा है उसका। ये वो अगर ज़ुबान के हवाले से हम इसको देखें तो ज़ुबान के हवाले से ये उसका जो है वो मौजज़ा है। अब कुरान पाक के जितने हम बात करें, इसके रेटोरिकल, स्टाइलिस्टिक और सेंटेक्टिक जो ब्यूटीज़ हैं वो ट्रांसमिट भी नहीं की जा सकती अदर लैंग्वेजेस में। हाँ, हमारे पास ट्रांसलेशन आती हैं, उर्दू ट्रांसलेशन भी है, पर्शियन ट्रांसलेशन भी है, अदर लैंग्वेजेस में भी उसकी ट्रांसलेशन हुई है। तो वो जो ट्रांसलेशन है वो ह्यूमन क्रिएशन है, वहाँ पे जो है वो वेरिएशन हो सकती है या वेरिएशन, लेकिन वो भी एक बहुत टफ काम है जिन्होंने भी बिल्कुल। ट्रांसलेशन की है, कि मतलब एक्चुअल ब्यूटी भी जो है वो उसकी ख़राब ना हो, उसकी सिमेट्री भी ना बिगड़े, और जो है वो बात जो है वो उसे समझने के लिए, वो समझने के लिए जो है वो जी। उसको प्रेजेंट किया गया। फिर अगर हम बात करें अरबों की बात करें कि जब कुरान पाक नाजिल हुआ था तो वो मतलब अरब के जो इतने फसीह व बलीग लोग थे वो नहीं समझ सके, हम इसे शायरी कहें, हम इसे प्रोज कहें, हम इसे राइम प्रोज कहें, हम इसे, वो खुद ये कहने पर मजबूर थे कि ये किसी बशर का कलाम किसी नहीं हो बशर सकता। का है। मतलब हमारी जो मैं लिटरेरी जी। फॉर्म की भी बात करूं, बीइंग अ लिटरेटी, तो हमारे पास पोइट्री है, पोइट्री की फॉर्म है, प्रोज की फॉर्म है, फिर उसके बाद आगे इनके प्रोसोडिक फीचर हैं, इनके फिर सब फॉर्म्स आ जाती हैं। तो मतलब इन सारी चीज़ों को हम अगर इकट्ठे करके कुरान पाक में देखें तो कुरान पाक में हर एस्पेक्ट मौजूद है। सुभान अल्लाह, कुरान बेशक। पाक मतलब ये चीज़ें तो इंग्लिश लिटरेचर या कोई भी लिटरेचर तो बाद में आया ना, कुरान पाक तो सबसे पहले है, या उससे पहले भी अगर हम बिब्लिकल लिटरेचर या कोई और बाइबल या किताब और इस इल्हामी किताब देखें, उनमें भी वो वेरिएशन नहीं है जो होली कुरान में रखी गई हैं। तो अगर इसकी जो है वो पोइट्री के हिसाब से, चले मैं बीइंग लिटरेचर इसकी बात करती हूँ, तो हमारे लिटरेचर में जब हम चीज़ों को एवेलुएट करते हैं या एनालाइज करते हैं तो बहुत सारी टेक्निक होती हैं, बहुत सारी डिवाइसेस होती हैं। जैसे कि अगर लिटरेचर के बारे में कहा जाता है, लिटरेचर के बारे में कि इट टेल्स स्टोरीज़, चले अगर हम स्टोरीज़ की बात करें तो कुरान पाक कससुल अंबिया है। तो कुरान पाक में जो है वो सूरतें ऐसी भी हैं जिनमें अंबिया कराम का और उनकी ज़िंदगियों के बारे में वो किस्से बयान किए गए हैं। तो इसमें कुरान पाक में पैराबल्स भी हैं। अब लिटरेरी एक फॉर्म है शॉर्ट स्टोरी, उसकी एक और फॉर्म है पैराबल। तो अब वो पैराबल क्या होती है कि उसमें जो है वो करैक्टर, मतलब जो एनिमल होते हैं वो उनको करैक्टर, अब कुरान पाक में भी तो जैसे मकड़ी का जिक्र है या गाय का जिक्र है या पूरी सूरत अल-अनाम है, पूरे अनाम, तो मतलब उसमें जो है वो ये एक और फीचर, ये एक जो है वो लिटरेरी फीचर हमें कुरान पाक में मिल जाता है। फिर फिगर ऑफ स्पीच, मतलब जब भी हम कोई लिटरेरी कंपोजिशन करते हैं, चाहे वो पोइट्रिक हो चाहे वो प्रोजिक हो, डेफिनेटली वी हैव टू इनकॉर्पोरेट फिगर ऑफ स्पीच उसमें। अब उसमें रेटोरिक क्वेश्चंस भी आ जाते हैं, सिमलीज, मेटाफर्स, एलुजन, ये जिसे तशबीहात, इस्तारात और तलमीहात, ये चीज़ें उर्दू वाले कहते हैं, तो वो सारी की सारी चीज़ें उसके अंदर मौजूद हैं। हमारी टेक्निक्स होती हैं, आयरनी हमारी टेक्निक है, स्टाइल लिटरेचर की, वो सारी चीज़ें, टर्सनेस कहा जाता है, दैट इज़ अ स्टाइलिस्टिक पर्सपेक्टिव ऑफ द लैंग्वेज। तो जितनी लैंग्वेज कुरान पाक की टर्स है, जितना एम्बिगुअस और कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर कुरान पाक का है, शायद ही किसी लैंग्वेज या किसी स्टाइलिस्टिक या किसी और राइटर का मौजूद है, ऐसा नहीं। फिर अगर इसकी फिर इनिमिटेबल नेचर की बात करें तो अरबी ज़ुबान में तकरीबन मेरे ख्याल से 12 के करीब बहर हैं। मतलब जैसे उर्दू में बहर बर होता है, रदीफ़ काफिया होता है, इसी तरह हमारी राइम रिदम होती है इंग्लिश में, तो अरबी के भी 12 के करीब बहर है। किसी कोई एक, मतलब वो कुरान पाक उन 12 बहर में से है ही नहीं। मतलब वहाँ के लोग उनसे मशहूर थे, उस वक़्त के लोग जो हैं वो शायर उनसे वाकिफ़ थे, लेकिन कुरान पाक तो उससे बियॉन्ड है। फिर उनका अगर प्रोज लिखने का एक पर्टिकुलर स्टाइल है साज, जैसे सच कहते हैं साज, तो अब वो या हमारा इंग्लिश का या उर्दू का या पर्शियन या किसी और भी ज़ुबान के जो प्रोज लिखने का स्टाइल है, कुरान पाक उसमें है ही नहीं। मतलब वो इंटायरली डिफरेंट है। हम उसे प्रोज भी कहें, फिर वो प्रोज भी है तो रिदमिक प्रोज भी है, उसमें राइम स्कीम भी। अब उसकी जो राइम स्कीम है, वो राइम स्कीम जो है वो किसी भी लैंग्वेज की, पोइट्री की या रिदमिक प्रोज की वो राइम स्कीम है ही नहीं। फिर हम बात करते हैं, मैं एक और चीज़ जो है वो लेके चलूँ, इमेजिज्म एंड सिंबलिज्म की मैं चलें बात कर लेती हूँ।
تو سمبلزم امیجزم یہ ہماری پوئٹک ٹیکنیک ہے لٹریچر کی. تو یہ موومنٹ کہیں جا کے جو ہے وہ 20ویں صدی میں اوریجنیٹ ہوتی ہیں ویسٹرن میں. 20ویں صدی کی بات ہو رہی ہے. قرآن پاک میں 1450 سال پہلے امیجزم تھی. تو مطلب آج ہمارے لنگوسٹک اسکالر یا کوئی بھی ریسرچرز یا آج وہ سائن کی یا سیمیٹکس کی بات کرتے ہیں یا سیمیوٹکس کی بات کرتے ہیں, وہ تو 1450 سال پہلے قرآن پاک میں موجود ہے. تو امیجزم میں ایک سمبل کی میں بات کرتی ہوں, سورہ نور کو لے لیتے ہیں. اب قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے خود کو ڈیفائن کرنا ہے. جب انہوں نے اللہ پاک نے خود کو ڈیفائن کرنا ہے تو ہی از ٹیکنگ دا سمبل آف نور, کہ اللہ تو نور ہے. پھر اس نور کی کتنی انٹرپریشن کی, کتنے طریقے سے اس کو سمبلائز کیا گیا. اسے جو ہے وہ گلاس سے ٹرانسپیرنٹ زجاجہ کہا گیا. پھر اولیو ٹری کی بات کی گئی, اس کے تیل کی بات کی گئی. تو مطلب یہ سمبولک ہے. پھر ٹری کی بات قرآن پاک میں, پھر وہاں اولیو ٹری کی بات ہوتی ہے یا سدرۃ المنتہا کی. پر ٹری از دا سمبل آف کریشن, ٹری از دا سمبل آف ہیومن لائف. اگر میں لٹریچر کے بعد پھر اگر میں امیجزم کے اوپر آ جاؤں, لٹریچر کی ہی ٹیکنیک ہے. تو اب جب اس کا امیجز کے حساب سے دیکھیں تو جتنی واسٹ امیجری قرآن پاک میں ہے نا, شاید ہی کوئی جو ہے وہ فارم اس کو پورا کرتی ہو. اب اتنی امیجری میں سے میں ایک ایگزامپل دوں گی زقوم کی. زقوم کے درخت کا اگر جو ہے وہ جنہوں نے تفسیر قرآن پاک پڑھا ہے تو اس کا کڑوا ذائقہ کی بات کی گئی. اور پھر اس کے ساتھ اب دیکھیں جہاں زقوم کی بات کی گئی, ایک لائن میں اس کا کڑوے ذائقہ ہونے کی, دوسری طرف جو ہے جنت میں ہوں گے ان کو کیا ملے گا. مطلب ایک پیراڈاکس ہوتی ہے ہماری ٹرم کہ مطلب اپوزٹ, ایک طرف جہنم کی جو ہے وہ ہے اور ایک طرف جو ہے وہ جنت کے نظاروں کی. جہنم کی بات کرتے ہیں تو فوری طور پر جو ہے نا جہنم کے نعمتوں کا تذکرہ آتا ہے. اور جو ہے وہ جنت کے نظارے ہیں, جہنم کا دردناک عذاب سے ڈرایا. پھر جب میں خالی زقوم کی بات کروں, پھر ہمارے ہاں ایک اور ٹیکنیک ہوتی ہے سینسوسنس. اب سینسوسنس کیا ہے؟ دیٹ از دا اسٹیمولیشن آف دا سینسز. مطلب ایک ساتھ آپ کے تمام جو ہے وہ سینسز انکارپوریٹ اسٹیمولیٹ ہونا شروع ہو جائے. اب زقوم کی بات کی جائے تو اس میں ہمارے پاس ویژول امیجری بھی آ جاتی ہے, ہمارے پاس گسٹیٹری امیجری بھی آ جاتی ہے, ٹیکٹائل دیٹ از ریلیٹڈ ٹو دا ٹچ. اب ویژول سے مراد ہمارے سامنے سارے جنت کے نظارے بھی ہیں, ہمارے سامنے زقوم کا دردناک عذاب بھی ہے. حاویہ کی بھی بات کی جائے تو یہ ہمارے سامنے یہ امیجز ہیں, یہ ہمارے سامنے جو ہے وہ آ جاتے ہیں. پھر جیسے الکاریہ تو ملکاریہ وما ادراک ملکاریہ, یہ کھڑکھڑانے والی کیا ہے, یہ کیا یہ امیجز ہی ہیں. یہ امیجز اب جب زلزلے کی بات, وہ اس کے زمین کے یا پھر پہاڑوں کے جو ہے وہ افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت, کیا تم نہیں دیکھتے کہ ہم نے اونٹ کو کیسے پیدا کیا. والى السماء كيف رفعت, ہم نے آسمان کو کیسے بلند کیا. والى الجبال كيف نصبت, ہم نے پہاڑوں کو کیسے ٹھوک دیا. اب یہ امیجز ہیں, وَإِلَى الْأَرْضِ كَيْفَ سُطِحَتْ, ہم نے زمین کو کیسے بچھونا بنا دیا. تو یہ ساری چیزیں ہیں اس طرح سے. اچھا, اسی طرح سے آپ پوئٹری کی بات بھی کر رہی تھیں کہ جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ الرحمن میں الرحمن علم القرآن فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ, اسی طرح وَالتِّينِ وَالزَّيْتُونِ وَطُورِ سِينِينَ وَهَٰذَا الْبَلَدِ الْأَمِينِ وَالضُّحَىٰ وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَىٰ مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَىٰ. تو یہ میلوڈی ہے. اسے جو ہے مطلب اگر ہم پوئٹری کی بات کریں تو پوئٹری میں ہمارے پاس اسپیکٹ آ جاتا ہے میلوڈی کا. میلوڈیوس جو ہے یہ نیچر ہے قرآن پاک کی. مطلب ایک رائم جو ہوتی ہے کہ وہ جو لاسٹ ورڈ ہوتے ہیں وہ سیم ساؤنڈ کرتے ہیں. پھر اس کے بعد جیسے ہم ردیف کی بات کریں یا کافیہ بعد میں. اب جیسے آپ نے سورہ رحمان کی بات کی کہ بار بار ریپیٹیشن ہوتی ہے فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. اب بار بار جو ہے وہ اس چیز کی جو ریپیٹیشن, مطلب یہ ہماری ٹیکنیکس ہیں, یہ ہماری پوئٹک ٹیکنیکس ہیں, اس کے اوپر جو ہے وہ ایگزیکٹلی اپلائی ہو رہی ہیں. پھر اس کے بعد اب جیسے آپ نے کہا کہ تین کی بات کی, وہ تین وزتون ہے. پھر نیکسٹ آیت مطلب اینڈ کے ورڈز کی دیکھیں کہ اس میں کتنا میلوڈک جو ہے وہ اس میں اسپیکٹ آ رہا ہے. پھر اگر ہم قرآن کے کانٹینٹ کو دیکھیں کہ انٹرسٹنگ چیز یہ شاید کسی اور زبان میں ایسے نہیں ہے کہ مطلب قرآن پاک کا ہر ایک ورڈ ہے, مطلب اگر ایک ورڈ ہے تو اس کا جو آخری جو ساؤنڈ ہے اس کا نیکسٹ ورڈ کے پہلے لیٹر کے پہلے ساؤنڈ کے ساتھ اس کی جو ہے وہ ووکل ہارمنی ہے. اب یہ دیکھیں اسے ہمارے لنگوسٹکس میں کہتے ہیں اسیمیلیشن. تو مطلب ایک اسیمیلیشن, پھر مطلب وہی بات لنگوسٹکس کی آ جاتی ہے کہ مطلب اگر قرآن پاک کی فونیٹکس کے بارے میں بات کی جائے, فونالوجی, اس کی مورفولوجی, اس کی جو ہے وہ سینٹیکٹیکل اسٹرکچر کی بات کی جائے, اس کی گرامیٹیکل اسٹرکچر کی بات کی جائے, اٹ از ٹوٹلی انوویٹیو, اٹ از نوویل. اس پر تو ہم
کئی دنوں تک بات کرتے رہے تو یہ تو بات ہماری جو ہے وہ یہ بات بات اس میں ختم نہیں ختم ہوگی. تو یہ تو ایک بہت بڑا واسٹ اور بہت بڑا ٹاپک وسیع ہے. ٹاپک ہے. صحیح. تو انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ اسی پروگرام کو آگے پھر کسی اور پروگرام میں آپ کو دعوت دیں گے اور اس کو مزید ہم آگے بڑھائیں گے. ابھی ہمارے پروگرام کا وقت اب ختم ہوا چاہتا ہے اور میں ایک بار پھر بار دیگر آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ اسٹوڈیو تشریف لائیں اور آپ نے بہت عمدہ گفتگو فرمائی. آپ کی تشریف آوری کا بہت شکریہ. ناظرین کرام، پروگرام آپ نے ملاحظہ فرمایا محترمہ راؤ عائشہ صادق صاحبہ نے، جو لیکچرر ہیں انگلش ڈپارٹمنٹ انسٹیٹیوٹ آف سدرن پنجاب ملتان میں. تو آپ نے ان امیٹیبل نیچر آف قرآن پہ تفصیل سے گفتگو فرمائی. میں امید کرتا ہوں کہ اس سے آپ کی معلومات میں بہت اضافہ ہوا ہوگا. مجھے بھی بہت کچھ سیکھنے کو ملا اور یہ ایک واقعی اپنے حساب سے ایک اچھوتا ٹاپک ہے اور انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ اس پر مزید بھی بات کریں. اور یہاں میں پھر وہی بات کروں گا کہ ظاہر ہے کہ قرآن کی حفاظت کا ذمہ جب اللہ نے لیا تو اس کی عربی کی حفاظت بھی اللہ نے خود کی ہے اور اس میں ایسی چیزیں، ایسے عجائبات، جیسے میں نے حضرت علی کا قول آپ کی خدمت میں پیش کیا تھا کہ یہ عجائبات کبھی بھی ختم نہیں ہوں گے اور ایسے لگے گا نئی سے نئی چیزیں ہمارے سامنے آتی چلی جائیں گی. تو انہی الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان افتخار علی گیلانی کو اب اجازت دیجیے. اللہ حافظ.